باب اقرار المریض دین صحة مطلقا ای سواء علم بسببه او علم بالاقرار و دین مرضه المراد مرض الموت بسبب المراد مرض الموت بسبب معلوم فيه وعلم بلا اقرار كبدل ما ملكه او اتلفه او مهر عرسه سواء وقدم على ما اقر به في مرض موته. یاد رکھیے مولانا، دیون دراصل چار قسم پر ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تفصیل حاشیے میں آپ کے موجود ہے بھائی. دیکھو، ایک وہ دین ہے انسان پر جو حالت صحت میں اس پر آیا ہو، واجب ہوا ہے، لازم ہوا ہے، اور اس کا سبب معلوم ہے. اس کے اقرار سے نہیں ہمیں پتا چلا، بلکہ اس کا سبب ہمیں معلوم ہے کہ اس نے زید سے فلاں گاڑی خریدی ہے، تو اس گاڑی کے پیسے اب اس پر بطور دین کے لازم ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو سبب معلوم ہے اس کے اقرار کی وجہ سے نہیں. دوسرا وہ دین ہے جو جس کا ہمیں پتا اس کے اقرار سے پتا چلا حالت صحت میں بھائی، حالت صحت کے اندر اس شخص نے اقرار کیا تھا کہ میں نے مثلا زید کے کتنے لاکھ روپے دینے ہیں، 1,00,000 روپیہ دینا ہے. یہ تو تھا دین صحت مولانا. تو دین صحت برابر ہیں بھائی، چاہے وہ سبب کے ذریعے سبب معلوم ان کا سبب ان کا معلوم ہو یا ان کا پتہ کس سے چلا ہو، اس شخص کے اقرار سے چلا ہو، دونوں کا ایک ہی حکم. اور ایک ہے دین مرض بھائی، کہ انسان اس میں پھر دو صورتیں ہیں کہ مرض انسان جب مرض الموت میں گرفتار ہوا بھائی، عام مرض نہیں مراد یاد رکھنا، کون سا مرض مراد ہے؟ مرض الموت بھائی، جب انسان اٹھنے چلنے پھرنے سے عاجز ہوا، پتہ لگ گیا بھائی اب اس کی موت آنے والی ہے، وقت قریب آ گیا بھائی، اس حالت کے اندر بھائی اب اس پر کچھ دیون لازم ہوتے ہیں. یہاں پھر دو صورتیں ہیں، یا تو ان دیون کا پتہ اس کے اقرار سے چلا، اس مرض الموت میں اس نے اقرار کیا کہ میں نے زید کے کتنے پیسے دینے ہیں، 1,00,000 روپیہ مثلا دینا ہے، ایک یہ دین ہے. اور ایک وہ دین ہے کہ جس کا سبب معلوم ہے، اس کے اقرار پر موقوف نہیں ہے بلکہ اس کے سبب کا سب کو پتہ ہے. مثلا اس نے مرض الموت کے اندر کسی سے کوئی چیز خرید لی، تو اب مثلا کسی سے کوئی چیز خریدی اور اس کے ثمن اس پر کیا ہو گئے، واجب ہو گئے. تو یہ ایک دین وہ ہے جس کا سبب معلوم ہے مرض الموت میں، اور ایک دین وہ ہے جس کا سبب معلوم نہیں بلکہ صرف کس سے پتا چلا ہے، اس کے اقرار سے بھائی، اقرار سے. تو گویا کل تین قسم کے دین ہو گئے بھائی، وہ صحت والے ان دونوں کا حکم ایک ہی ہے، تو اسے دین صحت مطلقاً کہا، اس میں دونوں داخل ہو گئے بھائی. تو دین صحت مطلقاً اور وہ دین جو مرض الموت میں آیا لیکن کس کے ذریعے آیا، سبب معلوم کے ذریعے، یاد رکھو یہ دونوں مقدم ہیں. اور وہ دین جس کا پتہ جو اس کے اقرار کی وجہ سے اس پر لازم ہوا ہے مرض الموت میں، یہ مؤخر ہے بھائی. یوں سمجھو بھائی کل کتنے قسم کے دین ہوئے، ایک دین صحت ہوا مطلقاً جس میں وہ دونوں اکٹھے ہو گئے، تین قسم کے بن گئے بھائی، دین صحت مطلقاً، دوسرا کیا ہوا دین مرض بسبب معلوم، اور تیسرا دین مرض بے اقراری ہی دین. جی سمجھ میں آیا؟ تو یہ جو دین مرض ہے اس کے اقرار کی وجہ سے پتہ لگا ہے، یہ مؤخر ہے، اور دین صحت مطلقاً اور دین مرض بسبب معلوم یہ کیا ہیں، مقدم ہے. مقدم ہونے کا یہ معنی کہ جب یہ مر جاتا ہے تو سب سے پہلے وہ دو دیون ادا کیے جائیں گے بھائی. آپ جانتے ہیں ترکے کے اندر سب سے پہلے کفن دفن کا انتظام کیا جاتا ہے، پھر اس میں دیون ادا کیے جاتے ہیں، قرضے ادا کیے جاتے ہیں، چاہے سارا مال ہی اس میں کیوں نہ ختم ہو جائے. جب قرضے ادا کر دیے جائیں سارے قرضے، اب اگر کچھ مال بچتا ہے تو وارثوں میں تقسیم ہوگا، اگر کچھ بھی نہیں بچا تو پھر
وارثوں کو بھی کچھ نہیں ملے گا. تو قرض مقدم ہے کس پر؟ ترکے پر بھائی، اس کو سب سے وارثوں کو نہیں دیا جائے گا بلکہ پہلے قرضے ادا کیے جائیں گے. اب ایک شخص مر گیا، اس پر تین قسم کے دیون تھے، دینے کچھ دینے صحت تھے، کچھ دینے مرض تھے لیکن ان کے سبب کیا تھے معلوم، اور کچھ دینے مرض تھے لیکن وہ کس کی وجہ سے آئے تھے، اس کے اقرار کی وجہ سے. تو یاد رکھو اس صورت میں دینے صحت مطلقاً اور دینے مرض بسبب معلوم یہ دونوں مقدم ہیں، اور دینے مرض بے اقراری ہی یہ کیا ہے مؤخر. مقدم اور مؤخر ہونے کا یہ معنی کہ پہلے کس کو ادا کریں گے، دین صحت مطلقان اور دین مرض بسبب معلوم، ان کو ادا کریں گے. اگر کچھ مال بچ گیا تو پھر کس کو ادا کریں گے؟ دین مرض بے قراری ہی بھائی، اس کو ادا کریں گے. اب اگر کچھ مال بچا تو اب کس میں تقسیم کیا جائے گا؟ وارثوں میں تقسیم کیا جائے گا. تو یہی بات کر رہے ہیں بھائی، دین صحت مطلقان، دین صحت مطلقان، سوا ان علما بسبب ہی، برابر ہے کہ وہ معلوم ہو اپنے سبب کی وجہ سے، اور علما بالاقراری یہ وہ معلوم ہو کس کی وجہ سے، اس کے اقرار کی وجہ سے، یعنی حالت صحت میں اس نے اس کا اقرار کیا تھا. وہ دین مرض ہی بھائی، اور اس کے مرض کا دین بھائی، عام مرض نہیں مراد، المراد مرض الموتی، مراد کیا ہے؟ مرض الموت ہے بھائی. بسبب معلوم فیہ ای فی المرض بھائی، ایسے سبب کی وجہ سے جو معلوم ہے کس کے اندر؟ مرض میں. مرض میں وہ سبب بھی ہمیں معلوم ہے جس کی وجہ سے وہ دین آیا ہے، مثلا وہ علم بلا اقرار، اور جانا گیا ہے بغیر اس کے اقرار کے، یعنی اس کے اقرار کی حاجت نہیں، دین آیا تو اس پر کس حالت میں؟ مرض الموت میں، لیکن اس کے اقرار سے ہمیں پتہ چلا نہیں، بلکہ سبب معلوم سے، جیسے کا بدل ما ملکہ، جیسے بدل اس چیز کا جس کا وہ مالک بنا بھائی. اس نے کیا کیا تھا مرض الموت میں؟ زید سے گاڑی خریدی، تو گاڑی کا وہ کیا بن گیا؟ مالک بن گیا. تو اس کا بدل دینا پڑے گا، یعنی اسے 5 لاکھ دینے پڑیں گے یا نہیں دینے پڑیں گے؟ مثلا 5 لاکھ کی گاڑی ہے تو یہ بدل 5 لاکھ اسے دینے پڑیں گے. تو کب وہ یہ دین ہے ہمارا نا مرض الموت میں ہے، اور سبب اس کا معلوم ہے اور بغیر اقرار کے ہمیں اس کا پتہ ہے. تو یہ بات، یہ اس کی مثال ہے، کبد علی ماں ملک، جیسے بدل اس چیز کا جو جس کا وہ مریض مالک ہوا ہے، تو یہ مریض کو دینا پڑتا ہے بھائی. اور اطلافا ہو، یہ اس کا عطف ملک پر ہے، کبد علی ماں اطلافا ہو، مریض نے کیا کیا، کسی کی کوئی چیز تلف کر دی، تو اب اس کا بھی اسے کیا دینا پڑے گا؟ بدل دینا پڑے گا. تو بد علی ماں اطلافا ہو و بدلی ماں، بدلی ماں ملک ہو و بدلی ماں اطلافا ہو، تو ان کا بدل دیکھو اب سبب معلوم ہے. او مہر عرسی، یا اس کی بیوی کا مہر، مرض الموت میں اس نے نکاح کر لیا بھائی، کیا کر لیا؟ نکاح کر لیا جی. تو یہ دیکھو اب سبب کیا ہے، مہر بھی دین ہوا کرتا ہے آپ جانتے ہیں، تو اس پر یہ دین آیا، اور دین کیا ہے؟ اس کا سبب ہمیں معلوم ہے. سوا ان، یہ تینوں برابر ہیں بھائی، یا یوں کہو دونوں برابر ہیں، دین صحت مطلقاً اور دین مرض بسبب معلوم، یہ دونوں کیا ہیں؟ سوا ان بھائی، یہ خبر آ گئی، یہ برابر ہیں. وقدما، اور یہ دونوں مقدم کیے جائیں گے، علامہ اس چیز پر، اقر بہ فی مرض موتی ہی، جس کا اقرار اس نے کس میں کیا تھا؟ اس دین پر، ما سے مراد دین ہے، اور یہ دونوں دیون اوپر والے دونوں دین مقدم کیے جائیں گے، علامہ اس دین پر، اقر بہ فی مرض موتی ہی، جس کا اقرار اس نے کس میں کیا تھا؟ مرض الحاذا عندنا، یہ ہمارے نزدیک ہے. وعند الشافعی رحمہ اللہ تعالی ھذا یساوی الاولین، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ جو تیسری قسم ہے یہ یساوی برابر ہے، کس کے؟ الاولین، پہلی دو کے، ان کے نزدیک تینوں برابر ہیں بھائی. لاستواء السبب، اس لیے کہ سبب کیا ہیں؟ برابر ہیں. وہو الاقرار، اور وہ کیا ہے؟ اقرار. جیسے صحت کے اندر اقرار تھا، اس کے اندر بھی اقرار ہے بھائی، تو برابر ہوئے بھائی. ولنا، ہم جواب دیتے ہیں کہ ان اقرار المریض وقع بما تعلق به حق الغیر، ہم کہتے ہیں بھائی جب انسان مرض الموت میں گرفتار ہو جاتا ہے تو اس وقت اس کی موت معلوم ہو بڑی قریب آ گئی، اب اس کے مال کے ساتھ اوروں کا حق متعلق ہو گیا، اوروں کا حق کیا ہو گیا؟ متعلق ہو گیا.
لہذا اب اس کا کسی کے لیے اقرار کرنا کہ فلاں کہ میں نے اتنا دین دینا ہے، یہ اقرار باقیوں کی رضامندی کے بغیر درست، کیونکہ اب اس وہ مرنے والا ہے، اس کے مال بھائی اس کے ساتھ دوسرے قصاہوں کا حق متعلق ہو چکا ہے اور اس کے وارثوں کا حق کیا ہو چکا ہے، لہذا ولا نہ جواب دیتے ہیں. دلیل سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی؟ مرض الموت میں بھائی انسان جب موت کے قریب پہنچ گیا تو کس کا حق متعلق ہو گیا اس کے مال کے ساتھ؟ دوسرے قصاہوں کا، جن کا اس نے حالت صحت میں اقرار کیا تھا یا جن کا سبب معلوم تھا وغیرہ، اور کن کا حق متعلق ہو گیا؟ وارثوں وغیرہ کا. تو اب یہ اقرار باقیوں کی رضامندی کے بغیر درست ولانا. ہماری دلیل یہ ہے کہ انا اقرار المریض وقع، کہ ایک مریض کا اقرار واقع ہوا ہے بما ایسی چیز کے ساتھ، یعنی اس مال کے ساتھ، تعلق بھی حق الغیر، جس کے ساتھ کیا ہے غیر کا حق متعلق ہو گیا ہے. والکل مقدم علی الارث، اور کل کے کل بھائی یعنی تینوں دیون جو ہیں مقدم ہیں علی الارث، کس پر؟ میں نے آپ کو بتلایا بھائی سب سے پہلے کیا کیے جائیں گے، دیون ادا کیے جائیں گے، پھر مال بچے گا تو وراثت اس میں جاری ہوگی، ورنہ اگر سارا مال ختم ہو جاتا ہے تو وراثت جاری نہیں، ختم ہو گیا پھر تو. یہی بات کر رہے ہیں، والکل یعنی دیون ثلاثہ جو ہیں مقدم علی الارث، یہ مقدم ہے وراثت پر، مقدم ہے ورثے پر. وَإِن شَمَلَ مَالَهُ آئی دُیُونُ الثَّلَاثَةُ، بھئی یہ شاملا بتلایا فاعل کون ہے اس کے لیے دُیُونِ ثَلَاثَةُ، ضمیر کا مرجع بتلا دیا. اگرچہ کیا ہو بھئی دُیُونِ ثَلَاثَةُ شامل ہو جائیں، مَالَهُ اس شخص کے سارے مال کو، وہ جو مورث مرا ہے، تو جی صاحب کا کیا ذکر ہوا کہ کوئی شخص مر جائے تو پہلے کیا کیا جائے گا، وہ مقدم ہے ورثے پر. اگرچہ یہ دیون ثلاثہ شامل ہو جائے اس کے سارے مال کو، اور سارا مال ہی اس میں کیا ہو جائے، ختم ہو جائے، یہ مانا ہے ان شاء مالہ، اگرچہ دیون ثلاثہ، اگرچہ دیون ثلاثہ شامل ہو جائے اس کے سارے مال کو. بھائی دیون ثلاثہ کون سے ہیں؟ بتلا رہے ہیں، وہی دین الصحت، ایک دین صحت ہے، ودین المرض بھی سبب معلوم، ایک دین مرض ہے سبب معلوم کے ساتھ، ودین المرض الذی علم بمجرد الاقرار، اور تیسرا کیا ہے، وہ دین مرض ہے جس کا پتہ صرف مریض کے اقرار سے چلا ہے. مقدم علی الارث، یہ تینوں دیون مقدم ہیں وراثت پر. وَإِن شَمَلَ جَمِيعَ الْمَالِ، اگرچہ یہ شامل ہو جائیں اس کے سارے مال کو. وَلَا سَيَصِحُ أَن يَخُصَّ الْمَرِيضُ فِي مَرَضِ مَوْتِهِ، ضمیر کا مرجع بتلائے، يَخُصُّ کی ضمیر کس کو راجع ہے؟ وَلَا يَصِحُ أَن يَخُصَّ الْمَرِيضُ فِي مَرَضِ الْمَوْتِ غَرِيمًا بِقَضَاءِ دَيْنِهِ، اور ولا اقراره لوارثه الا ان يصدقه البقيه. صورت مسئلہ یہ، ایک شخص ہے مرض الموت بھائی میں گرفتار ہے، وہ کہتا ہے بھائی یوں کرو، زید کا جو میں نے 1,00,000 روپیہ دینا ہے کیا کرو، وہ اسے 1,00,000 ادا کر دو. تو اس کے کئی قرض خواہ ہیں مولانا، ان میں سے ایک ہی تفصیص کر دیتا ہے اور اس کا قرضہ ادا کرتا ہے، یہ کرنا درست نہیں بھائی، اس لیے کہ باقی قرض خواہوں کا حق بھی متعلق ہو چکا ہے. ہاں اگر باقی قرض خواہ بھی کیا کر دیتے ہیں، تصدیق کر دیتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے کیا کرو زید کا قرضہ آپ ادا کر دیں، پھر تو درست ہے، لیکن خود وہ تفصیص کرتا ہے، ایک کا قرضہ ادا کرتا ہے مرض الموت میں، باقیوں کا قرضہ ادا، یہ درست نہیں ہے. اسی طرح اگر وارثوں میں کسی ایک کے لیے اقرار کرتا ہے تو یہ بھی درست نہیں ہے بھائی، جب تک باقی وارث تصدیق نہ کریں. صورت مسئلہ یہ بھائی کہ زید نے مرض الموت میں کہا کہ میرا جو فلاں بیٹا ہے اس کے میں نے 1,00,000 دین میرے اوپر تھا، وہ میں نے دینا ہے، وہ اس کو دے دینا بھائی، کیا کرنا اس کو دے دینا. کہتے ہیں نہیں بھائی، وارث کے لیے اقرار کرنا صحیح نہیں. ہاں اگر باقی ورثہ تقسیم کر دیتے ہیں، وارث کے لیے کیوں نہیں اقرار صحیح، کیونکہ باقی وارثوں کا حق بھی تو متعلق ہو چکا ہے. تو ہاں اگر باقی کیا کر دیتے ہیں، تصدیق کہ ہاں ٹھیک ہے بھائی، تو پھر اس صورت میں صحیح ہے، یہ معنی والا ایسی ہو صحیح نہیں ہے. آئیں خصہ کے تخصیص کر دیں مریض بھائی مرض الموت کے اندر، غریمن کسی
سرخا کی بقضاء دینہی اس کے دین کی ادائیگی کے ساتھ، ولا اقرارہو اور صحیح نہیں ہے اس مریض کا اقرار کرنا لوارثی ہی اپنے کسی اپنے وارث کے لیے، الا ان یصدقہ البقیہ تو مگر یہ کہ باقی کیا کر دیں تصدیق کر دیں بقیہ، تو یہ دونوں سے متعلق ہے، باقی قرضہ تصدیق کر دیں تو اس قرضہ کو کیا کر دیا جائے گا ادائیگی کر دی جائے گی، یا باقی وارث تصدیق کر دیں تو اس وارث کے لیے اقرار کیا ہو جائے گا صحیح ہو جائے گا، یہی بات کرنے لگے ہیں۔ بقیت الغرماء فی الدین کی تصدیق کر دیں، باقی غرماء کس کے اندر دین والے دین کے اندر، اور بقیت الورثہ فی الاقرار اور باقی ورثہ تصدیق کر دیں کس کے اندر فی الاقرار للوارثین وارث کے لیے اقرار میں تصدیق کرنے کے ٹھیک ہے۔ وإن أقر المريض بشيء لرجل سُبم ببنوته ثبت نسبه وبطل ما أقر به۔ صورت مسئلہ یہ ہے مولانا، ایک آدمی نے کسی شخص کے لیے بھائی مریض نے مرض الموت میں اقرار کیا، بھائی مرض الموت میں کہتا ہے بھائی میرے پر زید کا مثلا 1,00,000 روپیہ دین ہے، اقرار کیا، پھر چند دنوں کے بعد کہتا ہے کہ زید میرا بیٹا ہے اور زید مجھول النسب تھا بھائی، اس کے باپ نسب کا کچھ پتا نہیں تھا بھائی، اجنبی آیا تھا یا کچھ تو مجھول النسب تھا، تو کہتے ہیں بھائی اس صورت میں نسب ثابت ہو جائے گا، زید کیا شمار ہوگا اس کا بیٹا، اور بیٹے جب بیٹا ہے زید تو بیٹے کے لیے تو وصیت کرنا درست، بیٹے کے لیے تو اقرار کرنا صحیح آپ پہلے پڑھ چکے ہیں، تو لہذا وہ اقرار کیا ہو جائے گا باطل ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں آئی بھائی، یہ دوسری صورت ہے، ایک آدمی نے ایک عورت کے لیے بھائی کیا کیا اقرار کیا، اجنبی عورت ہے مولانا، کوئی رشتہ دار وغیرہ نہیں، کہ اس عورت کا میں نے کتنا دین دینا ہے 1,00,000 روپیہ دینا ہے بھائی جی، پھر اس کے ساتھ کیا کر لیتا ہے نکاح کر لیتا ہے، تو کیا وہ اقرار باطل ہوا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی وہ اقرار باطل بھائی کیا وجہ ہے، بیٹے کی صورت میں تو وہ اقرار باطل ہو جاتا تھا اور اجنبیہ کے ساتھ نکاح کر لیا تو وہ اقرار باطل، کہتے ہیں اس لیے کہ جب اس نے اقرار کیا تھا کہ میں نے 1,00,000 کس کا دینا ہے زید کا، اور بعد میں کیا کہتا ہے بیٹا ہے، تو جس وقت اقرار کیا تھا اس وقت بھی زید بیٹا تھا یا بیٹا نہیں تھا؟ بیٹا ہونا تو کب سے ہوتا ہے، جب سے حمل ٹھہر گیا بھائی، جب سے پیدائش ہو گئی بھائی، اس وقت سے وہ کیا ہے اس کا، بخلاف دوسری صورت کہ جب اجنبیہ کے لیے اس نے اقرار کیا تھا تو اس وقت وہ اجنبیہ تھی اور اس کے ساتھ تعلق کب بنا نکاح کے بعد بھائی، تو وہ تعلق نکاح ہی کے وقت سے شمار ہوتا ہے، ماقبل میں شمار، جبکہ بیٹے کے لیے اقرار تو وہ اس وقت کر رہا ہے کہ یہ میرا بیٹا ہے، لیکن کیا تعلق اس وقت سے ہے یا وہ پیدائش سے بھائی، حمل ٹھہرنے سے ہی ہے، حمل ٹھہرنے کے وقت سے تعلق ہے، تو فرق سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ معنی ہے وَإِنْ أَقَرَّ الْمَرِيضُ اگر اقرار کرتا ہے مریض بِشَيْءٍ کسی چیز کا لِرَجُلٍ کسی آدمی کے لیے ثُمَّ بِبُنُوَّتِهِ پھر اقرار کرتا ہے اس کے بیٹا ہونے کا ثَبَتَ نَسْبُهُ تو اس کا نسب کیا ہو جائے گا، اس شخص کا نسب اس سے ثابت ہو جائے گا، وَبَطَلَ مَا أَقَرَّ بِهِ اور باطل ہو جائے گا وہ دین جس کا اس نے اقرار کیا تھا، وَصَحَّ مَا أَقَرَّ لِأَجْنَبِيَّةٍ اور صحیح ہے وہ جو اس نے اقرار کیا لِأَجْنَبِيَّةٍ کسی اجنبیہ عورت کے لیے ثُمَّ نَكَحَهَا پھر اس سے کیا کر لیا نکاح، تو بھی وہ اقرار باطل نہیں ہوگا۔ کہتے ہیں لِأَنَّ فِي الْأَوَّلِ اقرار المریض لِبْنِهِ اس لیے کہ پہلی صورت میں وہ اقرار مریض تھا کس کے لیے، اپنے بیٹے کے لیے، اگرچہ ابھی اس نے بتلایا نہیں تھا لیکن تھا تو اپنے بیٹے کے لیے، اور پھر ثانی لِأَجْنَبِيَّةٍ اور ثانی صورت میں اقرار کس کے لیے ہے اجنبیہ ہی کے لیے ہے، اب اگرچہ بیوی بنی ہے لیکن اس وقت تو وہ اجنبیہ ہی تھی۔ وَلَوْ أَقَرَّ بِبُنُوَّةِ غُلَامٍ جُهِلَ نَسْبُهُ وَيُولَدُ مِثْلُهُ لِمِثْلِهِ وَصَدَّ مَتَن اَيْهُمَا فِي السِّنِّ بِحَيْثُ يُولَدُ مِثْلُهُ لِمِثْلِهِ مولانا یہ کتابت کے غلطی ہے جی، يُولَدُ مِثْلُهُ لِمِثْلِهِ وَصَدَّقَهُ الْغُلَامُ ثَبَتَ نَسْبُهُ وَلَوْ فِي مَرَضٍ وَشَارَكَ الْوَرَثَةَ
صورت مسئلہ یہ ہے، ایک آدمی نے کسی لڑکے کے بیٹا ہونے کا اقرار کیا، ایک آدمی نے کیا کیا، مرض الموت میں ہے، ایک لڑکے کے بارے میں اس نے اقرار کر دیا کہ یہ میرا بیٹا ہے، اور وہ لڑکا ایسا تھا کہ مجھول النسب تھا بھائی، کیونکہ اگر معروف النسب ہو پھر تو نسب ثابت نہیں ہو سکتا، تو مجھول النسب تھا، اور نیز ان دونوں کی مقر اور مقر لہو کی عمر بھی ایسی تھی کہ اس جیسا لڑکا اس کا بیٹا ہو سکتا تھا، مثلا اقرار کرنے والے کی عمر ہے 60 سال اور جس کے لیے اقرار کیا وہ لڑکا اس کی عمر 20 سال ہے بھائی، تو 60 سال یا 50 سال والے کا لڑکا 20 سال کا وہ 20 سال یا 25 سال کا ہو سکتا ہے، اور غلام اس کی تصدیق بھی کر دیتا ہے، کیا کر دیتا ہے، تصدیق بھی کر دیتا ہے، تو اس صورت میں کہتے ہیں نسب ثابت ہو جائے گا، اور اگرچہ یہ اقرار اس نے کس میں کیا ہو، مرض الموت ہی میں کیوں نہ کیا ہو، اور یہ لڑکا اب باقی وارثوں کے ساتھ ورثے میں شریک ہو جائے گا، کیا ہو جائے گا، شریک ہو، مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی، یہ مانا والا آقار رہا، اگر کسی شخص نے اقرار کیا، وہ مریض نے اقرار کیا بی بنوت غلام، کسی لڑکے کے بیٹا ہونے کا، جو ہیلا نسبو ہو کہ جس کا نسب کیا ہے، مجھو غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں عربی میں بھائی، جو ہیلا نسبو ہو کہ جس کا نسب کیا ہے مجھول ہے، ویولد مثلہ لمثلہ، اور اس جیسے لڑکے کو جنم دیا جاتا ہے اس جیسے شخص کے لیے، یعنی اس جیسا لڑکا اس جیسے آدمی کا بیٹا ہو سکتا ہے، ایہما فی السن، یعنی وہ دونوں عمر کے اندر، بحیث اس طور پر ہیں کہ یولد مثلہ لمثلہ، کہ اس جیسے لڑکے کو اس جیسے شخص کے لیے جنم دیا جاتا ہے، وصدقہ الغلام، اور غلام بھی کیا کر دیتا ہے بھائی، اس کی تصدیق کر دیتا ہے، وہ لڑکا بھی اس کی تصدیق کر دیتا ہے، ثابت نسبہ، تو اس کا نسب کیا ہو جائے گا، ثابت ہو جائے گا، ولو فی مرض، اگرچہ وہ کس میں ہو، مرض میں ہی، مرض الموت میں کیوں نہ ہو، وہ شخص بھائی، وشارک الورثہ، اور وہ غلام ورثہ کے ساتھ کیا ہو جائے گا، شریک ہو جائے گا، بھائی یہ آپ نے غلام کی تصدیق کی شرط کیوں لگائی کہ وہ لڑکا بھی تصدیق کرے، کہتے ہیں وہ تصدیق الغلام انما یشترط، لڑکے کی تصدیق کی شرط اس لیے لگائی گئی ہے، اذا کان ممن یعبر، جب وہ ان میں سے ہو جو تعبیر کر سکیں، بھائی عقل رکھنے والا لڑکا ہے، سمجھ رکھنے والا ہے اور تکلم کر سکتا ہے، تو پھر اس کا اقرار کرنا، اس کی تصدیق کرنا ضروری ہے، وَإِن لَمْ يُعَبِّرْ، اگر وہ لڑکا ایسا کہ وہ تعبیر نہیں کر سکتا، وَمَاتَ الْمُقِرِ، اور مقر کیا ہوا، اقرار کرنے والا اقرار کر کے مر گیا، تو اب ثبت نسبہ، نسب خود بخود کیا ہو جائے گا، اب وہ لڑکا بول بھی نہیں سکتا، لہذا اب اس کی تصدیق کی ضرورت نہیں، تو نسب ثابت ہو جائے گا، وَشَارَكَ الْوَرَثَةَ بِلَا تَصْدِيقٍ، اور وارثوں کے ساتھ وہ شریک ہو جائے گا بغیر تصدیق کے ہی بھائی، وصح اقرار الرجل والمرأة بالوالدین، بھائی بعض رشتہ داریوں کا انسان اقرار کرتا ہے، تو کون کن کن چیزوں کا اقرار کر سکتا ہے، کن کا نہیں کر سکتا، تفصیل بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں بھائی ایک آدمی بھائی ایک دوسرے کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ فلاں جو ہیں، فلاں میرے والدین ہیں، فلاں کیا ہے، میرے والدین ہیں، تو یہ اقرار صحیح ہے یا صحیح نہیں، کہتے ہیں اقرار صحیح ہے، یا عورت کہتی ہے فلاں میرے والدین ہیں، تو مرد بھی یہ کہہ سکتا ہے اور عورت بھی یہ کہہ سکتی ہے، الولد، اور اسی طرح بھائی مرد کہتا ہے فلاں میرا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، عورت بھی کہہ سکتی ہے فلاں میرا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، والزوج، بیوی کہہ سکتی ہے فلاں میرا خاوند ہے، یا خاوند کہہ سکتا ہے فلاں میری بیوی ہے، والمولا، کوئی کہہ سکتا ہے فلاں میرا مولا ہے، یعنی اس نے مجھے غلامی سے آزادی دی ہے، مجھے آزاد کرنے والا ہے، سمجھ میں آیا، تو ان سب کے لیے انسان اقرار کر سکتا ہے، لیکن وَشُرِطَ تَصْدِقُ هَؤُلَاءِ، ان کی تصدیق بھی شرط ہے، یہ سارے ایک بشرطے کیا کریں، تصدیق کریں، ایک آدمی نے کہا فلاں میرے والدین ہیں، یا عورت نے کہا فلاں میرے والدین ہیں، تو یہ اقرار صحیح ہے، لیکن ان کی تصدیق بھی، وہ بھی تصدیق کریں بھئی،
یا ایک آدمی کہتا ہے یہ میرا بیٹا یا بیٹی ہے، یا عورت کہتے ہیں بیٹا بیٹی، تو ان کی بھی تصدیق ضروری، یا میاں کہتا ہے یہ میری بیوی ہے یا بیوی کہتی ہے یہ میرا خاوند ہے، دعویٰ کر دیتے ہیں، اقرار کر لیتے ہیں، تو اس صورت میں دوسرے کی تصدیق شرط ہے. کما شرط، تو یہ معنی ہے شرط تصدیق ہاؤلائی، ان کی تصدیق بھی شرط ہے. کما شرط تصدیق الزوجی، جیسے کہ خاوند کی تصدیق شرط ہے. اور شہادت القابلتی، یا کس کی شہادت بھائی؟ ایک دایا کی شہادت شرط ہے. فی اقرارها بالولدی، کہ جب عورت اقرار کرے کسی بچے کا. بھائی اوپر متن میں کتنے مسئلے گزرے، ایک آدمی کس کا اقرار کرتا ہے؟ اپنے لیے والدین کا اقرار کرتا ہے، یا اپنے لیے بیٹے کا یا بیٹی کا اقرار کرتا ہے. تو عورت بھی اسی طرح والدین کا بھی اقرار کر سکتی ہے، بیٹے یا، لیکن خاوند اگر اقرار کرتا ہے بیٹے یا بیٹی کا، تو بیوی کی تصدیق کی ضرورت، خاوند نے کہا فلاں میرا بیٹا ہے، تو صرف بیٹے کی تصدیق ضروری ہے، بیوی کی تصدیق ضروری، لیکن بیوی اگر کہتی ہے فلاں میرا بیٹا ہے یا فلاں میری بیٹی ہے، تو کس کی تصدیق ضروری ہے؟ یا تو خاوند تصدیق کرے کہ ہاں واقعی یہ کیا ہے، میرا بیٹا یا بیٹی ہے، یا ایک دایا گواہی دے دے کہ اس عورت نے اس لڑکے یا لڑکی کو کیا کیا تھا، جنم دیا تھا. یہ مانا ہے، تو یہ بھی شرط ہے. کما شرط تصدیق الزوج، جیسے شرط لگائی جائے گی خاوند یا کی تصدیق کی، یا دایا کی، قابلہ کہتے ہیں دایا کو بھائی، یا دایا کی شہادت کی. فی اقرارها بالولدی، کس کے اندر؟ جبکہ وہ عورت اقرار کرے لڑکے کا، تو کہتے ہیں تکفی شہادت امرات واحدت، بھائی کافی ہے. بھائی کیا کہا؟ ایک دایا گواہی دے. بھائی یہ دایا کی گواہی کی کیوں ضرورت؟ کہتے ہیں بھائی تکفی شہادت امرات واحدت، اس مسئلے کے اندر ولادت کا مسئلہ ہے، اور اس ولادت کے اندر ایک عورت کی گواہی بھی کافی ہے. وذکر القابلہ، بھئی قابلہ انہوں نے تو دایا کا ذکر کیا ہے، کہتے ہیں جو دایا کا ذکر کیا گیا، خرج مخرج العادت، اس کو عادت کے موافق ذکر کیا. کس کے موافق؟ عادتن، بھئی عادتن ہوتا یوں ہے، پھر کون گواہی دیتی ہے؟ دایا ہی گواہی دے گی. بھئی سمجھ میں آئی بھئی؟ اچھا بھئی، تو یہ صورت ہوئی بھئی. اچھا بھئی، بھئی کیا وجہ ہے کہ خاوند اقرار کرتا ہے بیٹے یا بیٹی کا، تو بیوی کی تصدیق کی ضرورت نہیں، لیکن بیوی تصدیق کرتی ہے، اقرار کرتی ہے بیٹے یا بیٹی کا، تو خاوند کی تصدیق کی ضرورت ہے، یہ کسی عورت کی گواہی کی ضرورت ہے. کہتے ہیں وجہ یہ کہ نسب جو چلتا ہے وہ کس سے چلتا ہے، باپ سے یا ماں سے؟ بھائی باپ سے چلتا ہے. تو خاوند نے جب بیٹے یا بیٹی ہونے کا اقرار کیا، تو وہ اپنے اوپر نسب کیا کر رہا ہے، اپنے لیے اپنے اوپر نسب ڈال رہا ہے، ان کا کسی اور پر نسب نہیں ڈال رہا. لیکن جب بیوی نے کہا یہ میرا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، تو دراصل وہ نسب کس کے اوپر ڈال رہی ہے؟ اپنے خاوند پر ڈال رہی ہے، اپنے خاوند سے ان کا نسب ثابت کرنا چاہتی ہے، تو اس کے لیے لہذا خاوند کی تصدیق ضروری. وصحت التصدیق بعد موت المقر الا من الزوج بعد موتها مقرتان. بھائی ان اوپر والی صورتوں میں اقرار کرنے والا اقرار کر کے مر گیا کہ فلاں میرے والدین ہیں، یا فلاں میرا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، یا فلاں میرا فلاں میری بیوی ہے وغیرہ، تو آپ دوسرے کی تصدیق کی بھی تو ضرورت تھی، دوسرا اس کی تصدیق کرے. تو اقرار کرنے والا مر گیا، اس کے مرنے کے بعد مقر لہو نے کیا کی؟ اس کی تصدیق کی کہ ہاں واقعی میں اس کا بیٹا ہوں، یا ہاں واقعی میں اس کا باپ ہوں، تو کہتے ہیں یہ درست ہے مولانا، یہ بھی کیا ہے، موت کے بعد بھی تصدیق کر دیتا ہے اقرار کی، تو صحیح ہے. ہاں البتہ خاوند نے اقرار کیا تھا کہ یہ میری بیوی ہے، وہ خاموش رہی، کوئی جواب نہیں دیا. بھائی اس نے خاوند کے مرنے کے بعد اب وہ عورت کہتی ہے ہاں میں اس کی بیوی تھی، کہتے ہیں اس تصدیق، یہ تصدیق درست نہیں ہے مولانا، کیونکہ نکاح ختم ہو چکا. نہیں
عکس بیاکس کرو. بیوی تصدیق کرتی ہے پھر تو ٹھیک ہے، کیونکہ اس صورت میں ابھی عدت باقی ہے، نکاح کا حکم باقی ہوتا ہے. صورت کیا بنائی میں نے؟ اقرار کس نے کیا تھا؟ خاوند کی اقرار کیا تھا شوہر نے، اور پھر اقرار کے بعد وہ مر گیا، اور اس کے مرنے کے بعد کس نے تصدیق کی؟ بیوی نے. یہ تو درست ہے مولانا، اس لیے کہ نکاح مرنے سے نکاح ختم ہو جاتا، لیکن یہاں ابھی نکاح پوری طرح ختم نہیں ہوا، کیونکہ عورت پر نکاح کا ایک حکم ابھی بھی باقی ہے، اور وہ کیا؟ عدت، گزارے کی عدت. تو عورت پھر تصدیق کر سکتی ہے تصدیق، لیکن اگر عورت نے کہا تھا کہ یہ میرا خاوند ہے اور خاوند نے کوئی جواب نہیں دیا، عورت مر گئی، مرنے کے بعد وہ شخص کیا کہتا ہے؟ واقعی وہ میری بیوی تھی، اب تصدیق کر رہا ہے، اب یہ تصدیق درست نہیں مولانا، اس لیے کہ موت کی وجہ سے نکاح کیا ہو چکا؟ ختم ہو چکا. یہ معنی وصحت التصدیق بعد موت المقر، اور تصدیق کرنا صحیح ہے مقر کی موت کے بعد. الا من الزوج، مگر کس سے؟ مگر کس کی طرف سے؟ خاوند کی طرف سے، کہ وہ تصدیق صحیح نہیں. بعد موت ہا، جبکہ کون مر جائے؟ وہ عورت مر جائے اس حال میں مقررتن، کہ وہ کیا کرنے والی تھی، یعنی اقرار کرنے والی وہ عورت تھی کہ یہ میرا خاوند ہے اور مر چکی ہے. ہاں زائندہ بھی حنیفہ تھا، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک ہے. لئن حکم النکاح ینقطع بالموت، اس لیے کہ نکاح کا حکم کیا ہے؟ موت کی وجہ سے ٹوٹ جاتا ہے. دیکھا بھائی، اسی لیے آپ نے پڑھا ہے کہ بیوی مر گئی اور خاوند اب اس کو غسل نہیں دے سکتا، کیونکہ نکاح کیا ہو چکا؟ ٹوٹ چکا، وہ اجنبیہ بن چکا. لئن حکم النکاح ینقطع بالموت، اسے کہ نکاح کا حکم ٹوٹ چکا ہے موت کی وجہ سے، فلا یصح تصدیق الزوجیت بعد انقطاعها، لہذا زوجیت کی تصدیق درست نہیں ہے بعد اس کے کہ زوجیت کیا ہو چکی ہے؟ منقطع ہو چکی ہے. بخلاف تصدیق الزوجتی، بخلاف اس کس کی تصدیق کے؟ زوجہ کی تصدیق کے، یعنی خاوند نے اقرار کیا تھا اور وہ مر گیا، اور تصدیق کون کرتی ہے؟ بیوی. یہ صحیح ہے، کیوں؟ لئن حکم النکاح باق بعد الموت، اس لیے کہ نکاح کا حکم موت کے بعد بھی باقی ہے. لوجوب العدت، بوجہ عدت کے واجب ہونے کے. وعندہما صحیحین، فرماتے ہیں یصح، وہ فرماتے ہیں صحیح ہے، چاہے اقرار میاں نے کیا ہو چاہے بیوی نے کیا ہو اور بعد میں مر جائے، تو دوسرے کی تصدیق کرنا صحیح. باعتبار ان حکم النکاح وهو الارث باق بعد الموت، اس لیے کہ وہ فرماتے ہیں کہ نکاح کا حکم جو ہے وہ، اور وہ کون سا؟ ارث وراثت، بھائی باق، وہ باقی ہے موت کے بعد بھی. وہ فرماتے ہیں ابھی بھی نکاح کا ایک حکم باقی ہے، اور وہ کیا ہے؟ وراثت. خاوند کیا بنتا ہے؟ بیوی کا وارث بنتا ہے، اور بیوی کیا بنتی ہے؟ خاوند کے وارث. تو یہاں وراثت والا حکم ابھی بھی باقی ہے، لہذا تصدیق صحیح ہے، چاہے بیوی کرے چاہے خاوند کرے. وَلَهُ امام صاحب فرماتے ہیں ان التصدیق يستند الى الاقرار، کہ یہ جو تصدیق ہے اس کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ بھائی کس چیز کی تصدیق کر رہا ہے؟ اقرار کی تصدیق کر رہا ہے. والارث حينئذ معدوم، اور وراثت تو اس وقت معدوم تھی جب اس نے اقرار کیا تھا. جب کیا کیا تھا؟ بھائی بیوی نے کیا کہا تھا کہ یہ میرا شوہر، خاموش رہا یہاں تک کہ بیوی وہ مقررہ مر گئی. اس کے بعد خاوند کیا کہتا ہے؟ کہ ہاں یہ میری بیوی ہے. یہ تصدیق درست نہیں امام صاحب کے نزدیک. کیوں نہیں درست؟ اس لیے کہ نکاح کے احکام کیا ہو چکے ہیں؟ ختم ہو چکے ہیں. صاحبین فرماتے ہیں نہیں، نکاح کا ایک حکم وراثت ابھی بھی باقی ہے، اس لیے تصدیق صحیح ہے. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی، یہ جو تصدیق کر رہا ہے یہ اس کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟ کس چیز کی تصدیق کر رہا ہے؟ اقرار کی تصدیق کر رہا ہے. اور جس وقت اس عورت نے اقرار کیا تھا، کیا اس وقت وراثت موجود تھی؟ وراثت زندگی میں ہوتی ہے یا مرنے کے بعد ہوتی ہے؟ بھائی مرنے کے بعد. تو اقرار کے وقت وراثت کیا تھی؟ معدوم تھی، لہذا اب اس کا اعتبار نہیں بھائی، اب اس صورت میں درست نہیں ہے یہ اقرار. وَلَهُ امام صاحب فرماتے ہیں اَنَّ تَصْدِقَ يُسْتَنَدُ إِلَى الْإِقْرَارِ، کہ تصدیق جو ہے اس کی نسبت کس کی طرف کی جاتی ہے؟
اقرار کی طرف کی جاتی ہے. وَالْعِرْسُ حِينَ اِذٍ مَعْدُومٌ, اور وراثت تو اس وقت معدوم تھی, لہذا اب اس کی وجہ سے یہ حکم لگانا صحیح نہیں بھائی. وَلَوْ أَقَرَّ بِنَسَبٍ مِّنْ غَيْرِ وَلَادٍ, یہ متن ہے مولانا, وَلَوْ أَقَرَّ بِنَسَبٍ مِّنْ غَيْرِ وَلَادٍ كَأَخٍ وَعَمٍّ لَا يَصِحُّ, اور اگر کوئی اقرار کرتا ہے نسب کا ولادت کے علاوہ بھائی, بھائی ایک تو ولادت والا نسب ہے کہ یہ میرا باپ ہے یا یہ میرا بیٹا ہے, صورت سمجھ میں آئی بھائی, اس کے علاوہ کوئی اقرار کرتا ہے کا اخن, جیسے کہ بھائی ہے, ایک شخص کہتا ہے یہ فلاں کیا ہے میرا بھائی ہے, وہاں مین, یا کہتا ہے فلاں میرا چچا ہے, لا یصح, یہ اقرار صحیح نہیں بھائی. یہ کیوں نہیں صحیح؟ بیٹے کے لیے اقرار کرتا ہے فلاں میرا بیٹا ہے تو اقرار صحیح, فلاں میرا باپ ہے تو اقرار صحیح, تو بھائی کا اقرار کیوں نہیں صحیح؟ کہتے ہیں اس لیے کہ وہاں نسب کا تعلق اسی شخص کی ذات سے ہوا کرتا تھا, اور اب یہ نسب کو دوسرے پر ڈال رہا ہے. جب اس نے کہا فلاں میرا بھائی ہے تو وہ گویا اپنے باپ پر اس کا نسب ڈال رہا ہے, اس پر ڈال رہا ہے, اور جب کہتا ہے فلاں میرا چچا ہے تو دراصل اپنے دادا کے اوپر کیا کر رہا ہے, اس کا نسب ڈال رہا ہے, اور غیر پر نسب ڈالنا صحیح نہیں. یہ مانا ہے لِأَنَّهُ تَحْمِيلُ النَّسَبِ عَلَى الْغَيْرِ, اس لیے کہ نسب کو ڈالنا ہے غیر پر. وَيَرِثُ, جی, لیکن مولانا یہاں دو حکم ہیں, ایک ہے نسب تو ثابت نہیں ہوگا لیکن وراثت میں وہ اس کے ساتھ شریک ہو جائے گا. ایک آدمی نے کہا فلاں بھائی لڑکا میرا بھائی ہے, فلاں لڑکا میرا سگا بھائی ہے, صورت سمجھ میں آگئے؟ آپ بھائی دو چیزیں تھیں, نسب تو ثابت نہیں ہوگا, کیوں؟ کیونکہ نسب کس پر ڈالنا چاہتا ہے؟ اپنے والد پر, اور غیر پر نسب ڈالنا صحیح. ہاں البتہ وراثت اس کا اپنا حق ہے, وراثت کے اندر وہ لڑکا اس کے ساتھ شریک ہو جائے گا. وراثت کس کا حق ہے مولانا؟ باپ کے مرنے کے بعد کون وارث بنے گا؟ یہی شخص تو وارث بنے گا, تو وراثت کس کا اپنا حق ہے, اس کے اپنے حق, نسب اس کے باپ کا حق تھا, اس پہ وہ اس پر نہیں ڈال سکتا. البتہ وراثت اس کا اپنا حق ہے, اس کے اندر کیا ہو جائے گا, یہ لڑکا بھی اس کا شریک ہو جائے گا, لیکن اس کے لیے بھی ایک شرط ہے کہ کوئی اور وارث نہ ہو, کوئی اور وارث, صرف یہ اکیلا وارث بن رہا ہو تو پھر اس صورت میں وہ اس کے ساتھ شریک ہو جائے گا. لیکن اگر اور وارث ہوئے, چاہے بعید دور کے وارث کیوں نہ ہوئے, پھر بھی یہ مقر لہو شریک وراثت میں نہیں ہو. یہ معنی ہے وَيَرِثُ, اور یہ جو مقر لہو ہے وارث بھی بنے گا, اِلَّا مَا وَارِثٍ آخَرَا, مگر کس کے ساتھ؟ ایک اور وارث کے ساتھ, کہ پھر اس صورت میں یہ وارث نہیں بنے گا. وَإِن بَعُدًا, اگرچہ وہ کیا ہو, دوسرا وارث بعید ہی کیوں نہ ہو, دور کا ہی کیوں نہ ہو. وَمَنْ أَقَرَّ بِأَخٍ وَأَبُوهُ مَيِّتٌ شَارَكَهُ فِي الْإِرْثِ بِلَا نَسْبٍ, صورت مسئلہ یہ, ایک آدمی ہے اس کا باپ فوت ہو گیا بھئی, باپ کے مرنے کے بعد اس نے اقرار کیا کسی کے لیے کہ فلاں میرا بھائی ہے, کہتے ہیں بھئی اس صورت میں نسب تو ثابت نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ نسب کس پر ڈالنا چاہتا ہے؟ اپنے باپ پر, اور یہ درست نہیں. البتہ وراثت جو اس کا اپنا حق ہے, اس کے اندر یہ کیا ہو جائے گا, شریک ہو جائے گا, اگر اور وارث نہ ہوئے بھئی, اگر اور وارث, اور اگر اور وارث بھی ہیں تو پھر صرف اسی کے حصے کے اندر ساتھ کیا ہو جائے گا, شریک ہو جائے گا, باقیوں کے حصے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا, لیکن اس کے اپنے حصے میں وہ کیا ہو جائے گا, اس کے ساتھ شریک ہو جائے گا. یہ معنی ہے وَمَنْ أَقَرَّ بِأَخٍ, اگر کس نے کسی کے بھائی ہونے کا اقرار کیا, وَأَبُوهُ مَيِّتٌ, اس حال میں کہ اس کا باپ مر چکا ہے, شَارَكَهُ فِي الْإِرْثِ, تو یہ شریک ہو جائے گا اس کے ساتھ وراثت کے اندر, بلا نسبٍ, بغیر نسب, یہ نسب میں شرکت نہیں ہوگی. لِأَنَّ الْمِيرَاثَ حَقُّهُ, اس لیے کہ میراث جو ہے اسی اقرار کرنے والے کا حق ہے, فَيُقْبَلُ فِيهِ اقْرَارُهُ, تو اس وراثت کے اندر اس کے اقرار کو قبول کیا جائے گا. وَأَنَّ مَن نَسْبُ, نسب میں نہیں, کیونکہ فَفِيهِ تَحْمِيلٌ عَلَى الْغَيْرِ, اس لیے کہ اس کے اندر کیا ہے, نسب کو غیر پر ڈالنا ہے. وَلَوْ أَقَرَّ أَحَدُ بْنَيْ مَيِّتٍ لَهُ عَلَى آخَرَ دَيْنٌ بِقَبْضِ أَبِيهِ نِصْفَهُ,
فلا شیء لہ ونصف للآخر. صورت مسئلہ یہ ہے، ادھر دیکھو بھائی، بھائی صورت مسئلہ یہ کہ زید کا عمر پر 1000 درہم یا 100 درہم دین تھا، زید کا عمر پر 100 درہم، عمر نے اسے 100 درہم دینے ہیں. زید کا انتقال ہو گیا، زید کے 2 بیٹے تھے، وہ وارث ہوئے ان 100 درہموں کے، جو کس نے دینے ہیں؟ عمر نے دینے ہیں. 2 بیٹوں میں سے ایک نے کہا کہ ہمارا باپ یعنی زید نصف مال پر، نصف دین اس نے وصول کر لیے تھے، ان پر قبضہ کر لیا تھا، یعنی 50 درہم ہمارے والد کیا کر چکے، وصول کر چکے اور اس پر قبضہ. یہ کون کر رہا ہے اقرار؟ ایک بیٹا کر رہا ہے. دوسرا کہتا ہے نہیں نہیں، ایک پائی بھی وصول نہیں ہوئی، سارا ابھی کس پر دین ہے؟ عمر پر دین ہے. تو کہتے ہیں اس صورت کے اندر یہ جو اقرار کرنے والا ہے، اس کا اقرار اس کے اپنے حصے کی طرف پھر جائے گا، اور اپنے حصے کی طرف، اور مدیون پر کتنا باقی رہ جائے گا؟ 50 درہم رہ جائیں گے، 50 ختم ہوئے، لیکن یوں سمجھا جائے گا کہ جس بیٹے نے اقرار کیا تھا اس نے اپنے 50 وصول کر لیے اور دوسرے کے 50 ابھی بھی، تو وہ جو اپنے وصول کرے گا 50، اس میں سے ایک پائی بھی دوسرے بھائی کو نہیں دے گا، اس کا حق نہیں اس میں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ صورت یہ کہ میت کا دین تھا ایک شخص کے اوپر، اس کے 2 بیٹے تھے، 2 بیٹوں میں سے ایک نے کہا کہ ہمارا باپ زندگی میں نصف دین اس نے وصول کر کے قبضہ کر لیا تھا، دوسرا بیٹا کہتا ہے کوئی قبضہ نہیں کیا تھا. تو اس صورت کے اندر اس کا اقرار اپنے حصے کی طرف پھر جائے گا، اور وہ 100 دراہم میں سے ایک بیٹے کا حصہ کتنا تھا؟ 50. تو گویا یہ اپنا حصہ 50 درہم وصول کر چکا ہے، اور باقی نصف 50 جو ہے وہ کس کا ہے؟ دوسرے کا. وہ صرف اب 50 دین ہے اور وہ بھی دوسرا وصول کرے گا. بھائی دیکھیے ترجمہ غور سے سننا، بھائی مشکل ہے ترجمہ. ولو اقر، اگر اقرار کیا، کس نے اقرار کیا؟ احد بنی میتین، بھائی ابنین تثنیہ کا صیغہ ہے مولانا، ایک نون اضافت کی وجہ سے گر گیا. میت کے 2 بیٹوں میں سے ایک نے اقرار، کس نے کیا؟ میت کے 2 بیٹوں میں سے ایک نے. جی غور سے سننا ترجمہ، میت کے 2 بیٹوں میں سے ایک نے. میت معرفہ ہے نکیرہ ہے بھائی؟ میت معرفہ ہے نکیرہ ہے بھائی؟ نکیرہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ اور نکیرہ کس کے نکیرہ جی، اور اس کے آگے مولانا جملہ آ رہا ہے، اور جملہ کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ وہ بھی نکیرہ کے حکم میں ہوتا ہے، تو وہ اس کی صفت بن جاتا ہے. نکیرہ کے بعد نکیرہ ہے تو کیا بنتے ہیں؟ موصوف صفت عموماً بنتے ہیں. تو دیکھو یہاں میت نکیرہ آیا اور اس کے آگے کیا رہا ہے؟ جملہ، اور وہ جملہ بھی کس کے حکم میں ہوا کرتا ہے؟ نکیرہ کے حکم میں ہوتا ہے. تو یہ اس کے لیے کیا بن جائے گی؟ صفت. اور موصوف سے پہلے کیا لے کر آتے ہیں؟ ایسا. تو میت ہے موصوف، لہو علی آخر دینن، یہ پورا جملہ ہے، لہو علی آخر دینن، اس کا دوسرے پر کیا تھا؟ دین. یہ صفت بنے گی میت کی. تو موصوف سے پہلے کیا لفظ لائیں گے؟ ایسی میت، ایسا مرنے والا کہ اس کا دوسرے پر دین تھا. اس کا دوسرے پر کیا تھا؟ دین تھا. اب سمجھ میں آئی بات بھائی؟ اب سنو ترجمہ. اور اگر اقرار کیا ایسی میت کے 2 بیٹوں میں سے ایک نے جس کا دوسرے پر دین تھا، کس چیز کا اقرار کیا؟ بقبض ابیہ نصفہ، اس بات کا کہ اس کے باپ نے قبضہ کر لیا تھا، نصفہ ای نصفت دینی، نصف دین پر، فلا شیء لہ بھائی، تو اس بیٹے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے بھائی. ونصف للآخر، اور نصف دین کس کے لیے ہوگا؟ ترجمہ سمجھ میں آیا؟ اذا کان علی زید، دیکھو وہ اس صورت خود بتلا رہے ہیں، اذا کان علی زید علی عمر امیت درہم، جب تھا زید کے لیے عمر پر، زید کا عمر پر 100 درہم تھے، فاقر احد بنی زید، تو اقرار کیا زید کے 2 بیٹوں میں سے ایک نے، ان زید قبض 50، کہ زید نے قبضہ کر لیا تھا 50 پر، فلا شیء للمقر، تو مقر کو کوئی چیز نہیں ملے گی، اس کے لیے کوئی چیز نہیں ہے،
والباقی لأخیہ، اور باقی کس کے لیے ہے؟ اس کے بھائی کے لیے ہے. لأن اقرار المقر ينصرف الى نصیبہ، اس لیے کہ اقرار کرنے والے کا اقرار پھر جائے گا اسی کے حصے کی طرف، اسی کے، تو اس نے اپنے حصے میں اقرار کیا کہ وہ وصول کر چکے. بھائی کتاب الصلح ہوا عقد یرفع النزاع صح مع اقرار و سکوت و انکار. بھائی اچھا بھائی، صلح کے مسائل. بھائی صلح، صلح تین قسم پر ہے، یاد رکھنا. ایک صلح مع اقرار کے ہے، ایک صلح مع سکوت کے، مع انکار کے ہے. ایک صلح مع اقرار، ایک صلح مع انکار، ایک صلح مع سکوت کے. بھائی دیکھو، ایک آدمی، میرے پاس ایک گھر تھا، ایک آدمی نے اٹھ کر دعویٰ کر دیا یہ گھر میرا ہے، میں اس کو کچھ مال دے کر اس سے صلح کر لیتا ہوں، کچھ مال دے دیتا ہوں کہ بھائی اپنا دعویٰ چھوڑ دو، یہ صلح کہلاتی ہے. وہ مال لے لیتا ہے اور دعوے کو کیا کر دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے، یہ صلح کہلاتی ہے. دیکھو اس کی وجہ سے جھگڑا ختم ہو گیا. جھگڑا کیا ہوا؟ جی اسی لیے کہا ہوا عقد یرفع النزاع، یہ صلح ایسا عقد ہے جو جھگڑے کو کیا کر دیتا ہے، دور کر دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. اب یہ جو میں نے اس کو مال دیا بھائی، یہ اس میں مال دینے کی تین صورتیں. اس نے کیا دعویٰ کیا تھا کہ یہ گھر میرا ہے، تو میں اس کو مال دوں گا لیکن ساتھ اقرار بھی کر لیتا ہوں، ہاں بھائی ہاں آپ کی بات ٹھیک ہے، یہ گھر آپ کا ہے، لیکن چلو یہ لو 50 لاکھ روپے لو اور گھر کا دعویٰ چھوڑ دو. تو دیکھو میں نے اقرار کے ساتھ صلح کر لی، اقرار کر لیا کہ مدعا بھی کس کا ہے، مدعی کا ہے. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ یا دوسری صورت یہ کہ میں انکار کے ساتھ صلح کروں گا. اس نے کہا تھا یہ گھر میرا ہے، میں نے کہا نہیں بھائی قطعاً آپ کا نہیں ہے، یہ گھر تو میرا اپنا ہے، ہاں چلو یہ لو 50 لاکھ روپے لے لو لیکن میرے ساتھ صلح کر لو، گھر کا دعویٰ چھوڑ دو. اس نے دعویٰ چھوڑ دیا بھائی، تو یہ صلح مع انکار. تیسری ہے صلح مع سکوت کے، نہ میں اقرار کرتا ہوں نہ سکوت کرتا ہوں. اس نے کہا یہ گھر میرا ہے، میں نے کہا اچھا بھائی چھوڑو بھائی، جھگڑے کو چھوڑو بھائی، دعوے کو چھوڑ دو، یہ لو بھائی 50 لاکھ روپے لے لو اور اپنے دعوے سے دست بردار ہو جاؤ. تو یہ دیکھو میں نے اقرار نہیں کیا کہ یہ گھر تمہارا ہے، نہ میں نے انکار کیا کہ یہ گھر تمہارا نہیں، بس صرف یہ کہا یہ لو پیسے لو اور اپنا دعویٰ چھوڑ دو. تو یہ صلح مع سکوت کے ہے بھائی، سکوت کے ساتھ، خاموشی کے ساتھ ہے، یعنی نہ اقرار ہے اور نہ انکار. تو یہی بات کر رہے ہیں کہ ہوا عقد یرفع النزاع، صلح ایسا عقد ہے جو جھگڑے کو دور کر دیتا ہے. صح مع اقرار و سکوت و انکار، اور صحیح ہے صلح اقرار کے ساتھ بھی اور سکوت کے ساتھ بھی اور انکار کے ساتھ بھی. اے مع اقرار المدعى علیہ او سکوتہ او انکارہ، یعنی مدعى علیہ کے اقرار کے ساتھ یا اس کے سکوت کے ساتھ یا اس کے مطالعہ، بھائی جس کے خلاف دعویٰ کیا گیا ہے. وعند الشافعی رحمہ اللہ لا یصح الا فی صورت الاقرار، امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ صرف اقرار کی صورت میں صلح صحیح ہے، انکار یا سکوت کی صورت میں صلح صحیح نہیں. بھائی کیوں؟ وہ فرماتے ہیں بھائی اقرار کی صورت میں تو اس نے کہہ دیا ہاں بھائی گھر آپ کا ہے، لیکن اس سے کیا لے لو، اس کے عوض میں میرے سے 50 لاکھ لے لو اور دعویٰ چھوڑ دو، یہ تو صورت صحیح بن گئی، اس کا عوض دے دیا. لیکن باقی دو صورتوں میں یہ رشوت یا ظلم بن جاتی ہے. بھائی اس نے دوسری صورت میں سکوت کرتا ہے یا انکار کرتا ہے، تو جب سکوت کیا تو بھی اقرار تو اس نے نہیں کیا، اور جب انکار کیا پھر تو صراحتن کہہ دیے کہ گھر میرا اپنا ہے تمہارا نہیں، پھر اس کو یہ پیسے کس چیز کے دے رہا ہے؟ یا تو یہ اس کو رشوت دے رہا ہے یا یہ، اور وہ جو لے رہے تھے یہ ظلمن لے رہا ہے، اس لیے صحیح نہیں. بھائی فل اول کا بیعن، اچھا بھائی کتنی قسم کی صلح ذکر ہوئی؟ تین قسم، یاد رکھو حکم الگ الگ ہے. ایک کا حکم، پہلی کا حکم الگ، باقی دو کا حکم الگ. پہلی حکم، پہلی جو ہے کس کے حکم میں ہے؟ بھائی دیکھو اگر پہلی میں عوض جو ہے میں مال لیتا ہوں،
ایک شخص نے دعویٰ کر دیا، مثلا بھائی کیا صورت بنائے، چلو گھر کی بنا لو، ایک شخص نے دعویٰ کر دیا کہ یہ گھر میرا ہے، میں نے اس کو کہا بھائی اپنا دعویٰ چھوڑ دو، ٹھیک ہے آپ کی بات، گھر آپ ہی کا ہے، لیکن چلو یہ لو 50 لاکھ روپے لو اور اپنا دعویٰ چھوڑ دو، تو یہ صلح کس کے ساتھ ہوئی؟ اقرار کے ساتھ، اور عوض میں نے کیا دیا؟ مال، اور میں نے اقرار کیا تھا یہ گھر کس کا ہے؟ مدعی کا، تو گویا مدعی کا گھر میں نے لے لیا اور اس کو کیا دے دیا؟ پیسے دے دیے، تو کیا آیا؟ مبادلت المال بالمال، یہ کیا کہلاتا ہے؟ بیع، تو یہ بیع کے حکم میں ہے، یہ صلح مع اقرار کس کے حکم میں ہے؟ بیع کے حکم میں ہے، کب؟ جبکہ عوض کیا دیا جائے؟ مال دیا جائے، اور اگر عوض میں نفع دیا جائے تو پھر یہ اجارے کے حکم میں ہے، مثلا اس نے کہا یہ گھر میرا ہے، میں نے کہا بھائی اپنا دعویٰ چھوڑ دو، ہاں ٹھیک ہے یہ گھر آپ کا ہے، لیکن چلو بھائی فلاں جگہ پر مال روڈ پر میری فلاں دکان ہے، وہ میں آپ کو 10 سال کے لیے کیا دیتا ہوں، اس کا نفع وہ دکان میں آپ کو دیتا ہوں، 10 سال تک آپ اس میں جو کام کرنا چاہیں، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اب میں عوض میں مال دے رہا ہوں یا منافع دے رہا ہوں؟ منافع، تو ایک طرف سے مال ہو دوسری طرف سے منافع ہو، یہ کیا کہلاتا ہے؟ اجارہ کہلاتا ہے، آپ نے مجھے 10 روپے دیے، میں نے 1 گھنٹے کے لیے آپ کو سائیکل دے دی، تو ایک طرف سے کیا آیا؟ مال، دوسری طرف سے کیا آیا؟ 1 گھنٹے کے لیے منافع سائیکل کے، تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ اجارہ، تو یہاں بھی اسی طرح ایک طرف سے کیا ہے؟ گھر ہے، اور دوسری طرف سے دکان کے منافع، تو اجارے، صلح مع اقرار یا تو بیع کی طرح ہوگی یا کس کی طرح؟ اجارے کی طرح، تو بیع کی طرح ہو تو بیع کے احکام جاری ہوں گے، اور اجارے کی طرح ہو تو اجارے کے احکام جاری ہوں گے، جبکہ دوسری دو صلحیں جو ہیں صلح مع انکار یا صلح مع سکوت، اس کے اندر دیکھو بھائی، ایک آدمی نے میرے اوپر دعویٰ کر دیا کہ یہ گھر میرا ہے، میں نے کہا قطعاً آپ کا نہیں ہے، یہ گھر میرا اپنا ہے، ہاں چلو یہ لو 50 لاکھ روپے لے لو، 50 لاکھ روپے لے لو، اچھا تو دیکھو بھائی میں نے اقرار کیا کہ یہ گھر اس کا ہے، نہیں تو یہ گھر میں نے، تو صلح ہوئی انکار کے ساتھ، کس کے ساتھ ہوئی؟ انکار کے ساتھ بھائی، تو یہ جو میں اس کو پیسے دے رہا ہوں 50 لاکھ روپے، یہ کیا ہے بھائی؟ کہتے ہیں بھائی یہ فدیہ ہے قسم کا، کس چیز کا فدیہ ہے؟ یہ میں جھگڑے سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہوں، قسم سے اپنے آپ کو دور رکھنا چاہتا ہوں، اس لیے میں 50 لاکھ خرچ کر رہا ہوں، اس لیے کہ معزز شخص سچی بات پر بھی قسم اٹھانا پسند نہیں کرتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سچی با قسم بالکل نہیں اٹھانی چاہیے بھائی، مناسب یہ کہ بالکل نہ اٹھائی جائے، حتیٰ کہ انسان حق پر بھی ہو تو کوشش کرے کہ قسم سے اپنے آپ کو بچائے، تو معزز شخص قسم سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، اب اس نے میرے اوپر دعویٰ کر دیا کہ یہ گھر میرا ہے، اب گھر تو میرا اپنا ہے لیکن چونکہ اس نے دعویٰ کر دیا اور اس کے بعد بینہ نہیں ہے، وہ مجھے قاضی کے پاس لے کر جائے گا، جب وہ بینہ پیش نہیں کر سکے گا تو قاضی مجھ سے کیا طلب کرے گا؟ قسم طلب کرے گا، تو میں اپنے آپ کو قسم سے بچانا چاہتا ہوں، تو قسم کا میں فدیہ دے رہا ہوں، کیا کر رہا ہوں؟ فدیہ دے دیا، اور جھگڑے کو ختم کرنا چاہتا ہوں، تو یہ قسم کا فدیہ ہے اور جھگڑے کا ختم کرنا ہے، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو چاہے صلح مع انکار ہو چاہے صلح مع سکوت ہو، دونوں صورتوں میں جو پیسے دیے جا رہے ہیں وہ کس چیز کا ہے فدیہ ہے؟ قسم کا، اور کس غرض کے لیے ہے؟ جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے ہے، یہی بات اب کریں گے، دیکھنا بھائی، فل اول کا بیعین، پہلی صلح یعنی صلح مع اقرار کس کی طرح ہے؟ بیع کی طرح ہے، کب؟ ان واقع عن مال، جب یہ کس سے واقع ہو؟ مال سے بھائی، مال پر یاد رکھو، ایک ہے مصالح علی بھائی، مصالح علی لکھ لیجئے مولانا، یہ مصالح علی یا بدل صلح اسے کہتے ہیں جس پر صلح واقع ہو، مصالح علی، مصالح علی یا بدل صلح،
اسے کہتے ہیں جس پر صلح واقع ہو، اور مصالح عنہ وہ ہے جس کا دعویٰ کیا گیا تھا، اور مصالح عنہ وہ ہے جس کا دعویٰ کیا گیا تھا، لکھ لیا بھائی؟ تو دیکھو بھائی صورت، ایک آدمی نے میرے مکان پر دعویٰ کیا، یہ مکان میرا ہے، اور میں نے اس کو کیا کہا کہ 50 لاکھ روپے لے لو اور دعوے کو چھوڑ دو بھائی۔ اب آپ مجھے بتائیے دعویٰ اس نے کس چیز سے کیا تھا؟ مکان کا۔ تو یہ مکان جس کا دعویٰ اس نے چھوڑ دیا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ مصالح عنہ۔ کیا کہلاتا ہے؟ مصالح عنہ۔ اس کی طرف سے صلح ہوئی بھائی، اس پر صلح ہوئی، اس سے صلح ہوئی بھائی، اور میں نے عوض کیا دیا اس کا 50 لاکھ۔ یہ کیا ہے؟ مصالح علیہ یا بدلے صلح ہے بھائی، یہ یاد رکھنا بھائی، یہ لفظ استعمال ہوتے رہیں گے۔ ان وقع عن مال بمال، اگر صلح واقع ہو مال سے مال کے بدلے، فیجری فیہ الشفعۃ، تو اس صورت میں کیا جاری ہوگا؟ اس میں شفا بھی جاری ہوگا، والرد، اور والرد رد بھی جاری ہوگا، رد بعیب، رد بعیب بھی جاری ہوگا، عیب وخیار رؤیت وشرط، تو اس میں شفا بھی جاری ہوگا اور رد بعیب بھی جاری ہوگا اور رد بخیار رؤیت بھی جاری ہوگا اور رد بخیار شرط بھی جاری ہوگا۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ دیکھو بیع جب کی جائے، زمین کی بیع ہو، تو شفا آتا ہے یا نہیں آتا؟ تو یہاں پر بھی صلح ہوئی ہے، تو صلح کے اندر زمین تھا، مثلا اس نے کس کا دعویٰ کیا تھا؟ مکان، یہ مکان کس کا ہے؟ میرا ہے۔ میں نے کہا ہاں بھائی مکان آپ کا ہے، صلح مع اقرار کی بات کر رہا ہوں، اس لیے اقرار ساتھ ذکر کریں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے مکان آپ کا ہے، لیکن اس کے عوض کیا لے لو؟ 50 لاکھ۔ یہ کس کے حکم میں ہے؟ بیع کے۔ گویا میں نے 50 لاکھ دے کر اس سے کیا خرید لیا؟ مکان۔ تو مکان جب کی بیع ہوئی ہے، اور جب بھی مکان زمین کی بیع ہو تو کیا آ جایا کرتا ہے؟ پڑوسیوں کے لیے یا شریکوں کے لیے شفے کا، تو یہاں بھی پڑوسیوں کے لیے کیا آ جائے گا؟ شفے کا حق آ جائے گا۔ پورا سمجھ میں آ گئے؟ یا مولانا اگر کسی سے کوئی چیز خریدی جائے اس میں عیب نکل آئے تو کیا واپس کرنے کا اختیار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ تو خیار عیب بھی ثابت جائے گا۔ اچھا بھائی، اور اسی طرح خیار رویت، ایک چیز بغیر دیکھے آپ نے خریدی، تو کیا آپ کو خیار رویت ہے یا خیار رویت نہیں ہے؟ تو خیار رویت بھی کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا۔ اور بھائی ایک آدمی جو ہے شرط لگا دیتا ہے، خیار شرط بھائی، کہ مجھے 3 دن تک بیع کو فسخ کرنے کا اختیار ہے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ خیار شرط بھائی۔ تو یہ ثابت ہوتا ہے یا نہیں ثابت ہوتا بیع کے اندر؟ تو یہ بھی یہاں پر ثابت ہو جائے گا۔ تو یہاں پر شفا بھی ثابت ہو جائے گا صلح مع اقرار کے اندر، اور خیار رویت بھی، خیار عیب بھی، اور اگر خیار شرط ذکر کیا تو خیار شرط بھی کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا۔ مثلا بھائی اس نے کیا کہا تھا؟ یہ مکان میرا ہے بھائی، آپ کا فلاں جگہ مکان ہے، فلاں شہر کے اندر فلاں محلے میں ایک مکان ہے آپ کا بھائی، وہ مکان میرا ہے۔ میں کہتا ہوں بھائی مجھے پتا ہے وہ مکان آپ کا ہے، میں کیا کہتا ہوں؟ مجھے پتا ہے وہ مکان آپ کا ہے، لیکن چلو یہ لے لو 50 لاکھ لو اور اس مکان کا دعویٰ چھوڑ دو۔ اچھا تو یہ اب کیا کیا بھائی؟ بیع ہوئی ہے مولانا، بیع کیا ہوئی ہے؟ یا مولانا اس کو میں نے کیا دے دیا؟ بدلے میں دوسرا مکان دے دیا۔ کیا دیا؟ دوسرا مکان دے دیا، اس کو پسند نہیں آتا، وہ کیا کر دیتا ہے؟ مجھے واپس کر سکتا ہے دیکھنے کے بعد، یا اس میں کوئی عیب دیکھتا ہے تو بھی کیا کر سکتا ہے؟ واپس کر سکتا ہے۔ اسی طرح بھائی اختیار شرط رکھتا ہے کہ مجھے کیا ہے؟ 3 دن تک اس کو فسخ کرنے کا اختیار ہے، تو یہ 3 صورتیں ثابت ہو جائیں گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اچھا سوا ان صلح عن دار او علی دار، برابر ہے کہ صلح گھر سے ہوئی ہے یا گھر پر ہوئی ہے بھائی؟ صلح عن دار، اس صورت میں کیا بنا بھائی؟ گھر کیا بن رہا ہے؟
بھئی ابھی میں نے دو نام لکھوائے تھے آپ کو، صالحہ عن دار، مصالحہ عنہ بن رہا ہے، اور صالحہ علی دار، یہاں دار کیا بن رہا ہے، مصالح علی بن رہا ہے. صالحہ عن دار کی کیا صورت بنے گی بھئی؟ تین صورتیں الگ الگ بنا لیتے ہیں. پہلی صورت کیا تھی؟ دعویٰ کس کا کیا تھا؟ مکان کا. اور دیا کیا میں نے؟ مال دیا بھئی، اس کو بدلے میں پیسے دیے بھئی. تو مکان کیا ہوا؟ مصالحہ عنہ. دوسری صورت، اس نے دعویٰ کیا تھا مثلا گاڑی کا، کہ یہ گاڑی میری ہے، میرے پاس گاڑی تھی بھئی، مثلا بڑی مہنگی گاڑی تھی، 70 لاکھ 80 لاکھ کی، اس نے کہا یہ گاڑی میری ہے، میں بدلے میں اس کو کیا دے دیتا ہوں؟ ایک مکان دے دیتا ہوں. کہ اچھا بھئی گاڑی تو آپ کی ہے، لیکن چلو بھئی دعویٰ چھوڑ دو، فلاں جگہ میرا ایک مکان ہے وہ آپ لے لو. تو اب یہ مکان کیا ہوا؟ مصالح علیہ ہوا. کیا ہوا؟ تو مصالح عنہ ہو تب بھی شفا ہو سکتا ہے مکان، مصالح علیہ ہو پھر بھی وہ کیا ہو سکتا ہے اس پر، اور کبھی دونوں طرف مصالح عنہ بھی مکان ہوگا، مصالح علیہ بھی کیا ہوگا. اس نے میرے گھر پر دعویٰ کیا یہ گھر میرا، میں کہتا ہوں ہاں یہ گھر آپ کا، لیکن اس کا دعویٰ چھوڑ دو، اور فلاں جگہ میرا ایک گھر ہے وہ آپ لے لو. تو مصالح علیہ بھی گھر اور مصالح عنہ بھی گھر ہے بھائی، تو برابر ہے مولانا. سواء صالحہ عن دار او علی دار، برابر ہے کہ صلح کیا ہو، عن گھر سے ہو یا علی دار یا گھر پر ہو، دونوں صورتوں میں شفا ثابت ہو جائے گا، دونوں میں، چاہے گھر مصالح علیہ ہو یا مصالح عن ہو بھائی. فلی شفیع، پر شفیع کے لیے جائز ہوگا الشفاۃ، شفا کرنا. ویثبت الرب رد بالخیارات الثلاثی لكل واحد من المدعی والمدعی علیہ فی بدل الصلح والمصالح عنہ، اور تینوں خیارات رد بالخیارات الثلاثی، تینوں خیاروں کے ساتھ واپس کرنا یہ ثابت ہو جائے گا، ہر ایک کے لیے، مدعی کے لیے بھی اور مدعا علیہ کے لیے بھی. فی بدل صلح، کس کے اندر؟ بدل صلح اور مصالحہ. بدل صلح کیا تھا؟ مصالح علیہ. تو مصالح علیہ کے اندر بھی اور مصالحہ عنہ کے اندر بھی. ویفسدہ جہالۃ البدل، اور فاسد کر دیتی ہے اس صلح مع اقرار کو. کیا فاسد کر دیتی ہے؟ بدل کا مجہول ہونا. صورت مسئلہ ادھر دیکھو، ایک آدمی نے میرے اوپر دعویٰ کیا کہ یہ گھر میرا ہے، میں اس سے کہتا ہوں بھائی گھر کا دعویٰ چھوڑ دو، میں آپ کو کچھ مال دے دوں گا. تمہارا نا بدل صلح معلوم ہے یا مجہول ہو گیا؟ مجہول. بدل صلح مجہول ہو تو یہ صلح کیا ہو جائے گی؟ فاسد ہو جائے گی. سمجھ میں آیا؟ ہاں مصالح عنہ اگر مجہول ہو، مصالح عنہ کیا ہو، پھر کوئی حرج نہیں. کیوں؟ کیونکہ اس نے تو ساقط ہو جانا ہے. جب اس نے میرے پر ایک گھر کا دعویٰ کیا بھائی، کیا ایک گھر کا دعویٰ کیا، مثلا یوں دعویٰ کیا بھائی آپ نے میرے ایک گھر پر قبضہ کر رکھا ہے. کون سا گھر بھائی؟ کوئی اس نے ذکر نہیں کیا، مجہول بھائی ذکر کر دیا. اور میں کہتا ہوں چھوڑو دعویٰ ٹھیک ہے بھائی، لیکن کیا کرو، 50 لاکھ لے لو، صلح کر لو. اب دیکھو مصالح عنہ مجہول ہے، لیکن کوئی حرج نہیں، اس لیے کیونکہ اس نے تو ساقط ہو جانا ہے، اور جو چیز ساقط ہونے والی ہو اس کی جہالت سے کوئی خرابی لازم نہیں آتی. جبکہ بدل صلح تو میں نے ادا کرنا ہے، اگر وہ مجہول ہوگا تو میں ادا کیسے کروں گا بھائی، اس میں بھی جھگڑا آئے گا بھائی. یہ مانا ویفسدہ جہالۃ البدل، لہذا بدل کی جہالت یہ اس صلح مع اقرار کو فاسد کر دیتی ہے. وَمَا اسْتُحِقَّ مِنَ الْمُدَّعِي يَرُدُّ الْمُدَّعِي حِصَّتَهُ مِنَ الْعِوَزِ وَمَا اسْتُحِقَّ مِنَ الْبَدَلِ رَجَعَ بِحِصَّتِهِ مِنَ الْمُدَّعِي. اچھا بھائی صورت مسئلہ یہ ادھر دیکھو بھائی، ایک شخص نے دعویٰ کیا کہ یہ مکان میرا ہے، میں نے کہا بھائی یہ مکان ٹھیک ہے آپ کا ہے، لیکن اس کا دعویٰ چھوڑ دو، یہ لو 50 لاکھ روپے لے لو، 50 لاکھ نہ بناؤ پھر، بلکہ عوض میں بھی مثلا میں مکان ہی دیتا ہوں. کیا دیتا ہوں؟ مکان دیتا ہوں. یہ یوں کہو میں عوض میں اس کو 10 گاڑیاں دیتا ہوں، قیمتی گاڑیاں بھائی. اچھا اس نے مکان کا دعویٰ کیا تھا، میں نے اقرار کر لیا اور اس کو عوض کے اندر 10 گاڑیاں دے دیں بھائی،
چند دنوں کے بعد ایک شخص نے پھر میرے اوپر دعویٰ کیا کہ بھئی یہ جو گھر ہے آپ کا وہی گھر جس کے عوض میں میں نے کیا دی تھی اس کو گاڑیاں دی تھی، اس گھر کا کوئی مستحق نکل آیا اور نصف گھر مجھ سے لے گیا، نصف گھر اس کا نکل آیا، تو بھئی میں نے تو اس پورے مکان کے عوض میں کتنی گاڑیاں دی تھیں؟ 10 دی تھیں، اور معلوم ہوا کہ اس شخص کا پورا مکان نہیں تھا بلکہ کتنا تھا؟ نصف، تو نصف عوض میں اسے واپس لے لوں گا، وہ نصف عوض مجھے واپس کر دے گا، صورت سمجھ میں آئے؟ اور اگر پورے مکان کا کوئی مستحق نکل آیا تو میں بھی اسے پورا کا پورا عوض کیا کر لوں گا؟ واپس لے لوں گا، کیونکہ میں نے مکان کا عوض دیا تھا۔ یہ تو وہ صورت تھی جب مستحق کس کے اندر نکلا تھا؟ مصالحہ عنہ کے اندر مستحق نکلا تھا۔ اور اگر بدل کے اندر کوئی مستحق نکل آیا، میں نے اس کو 10 گاڑیاں دی تھیں، پتہ چلا 5 گاڑیاں کسی اور کی نکل آئیں، بھائی وہ 5 گاڑیاں لے گیا، بھائی اب اس کے پاس کتنی رہ گئیں؟ تو نصف بدل کوئی لے گیا تو مجھ سے وہ نصف مکان لے لے گا، کیونکہ اس نے 10 گاڑیاں تو کس کے عوض لی تھیں؟ جی، اس کے 10 گاڑیوں کے عوض میں اس نے مجھے پورا مکان دیا تھا، تو جب نصف عوض چلا گیا تو نصف مکان بھی مجھ سے وہ واپس لے لے گا۔ اور اگر ساری گاڑیوں کا کوئی اور مستحق نکل آیا تو وہ سارا مکان کیا کرے گا؟ مجھ سے لے لے گا۔ یہ صورت ہے بھائی۔ وَمَا اسْتُحِقَّ مِنَ الْمُدَّعَى، اور وہ استحقاق نکل آیا بھائی جس نے کہا، مین المدعا کس میں سے بھئی، کس مدعا کیا تھا بھئی، مصالح عنہ تھا یا مصالح علیہ تھا؟ مصالح عنہ، اس کا کوئی مستحق نکل آیا تو یرد المدعی، تو مدعی وہ واپس کرے گا، حصتہ من العوض، اس کا حصہ کس میں سے؟ مدعی بھئی وہ جو مجھ سے گاڑیاں لے کر گیا تھا وہ اس کا حصہ کیا کرے گا؟ عوض میں سے واپس کرے گا۔ وَمَا اسْتُحِقَّ مِنَ الْبَدَلِ، اور استحقاق نکل آیا کس کے اندر بھائی؟ بدل کے اندر، یعنی وہ جو میں نے 10 گاڑیاں دی تھی بدل صلح، اس کا کوئی مستحق نکل آیا تو کہتے ہیں رجع بحصته من المدعى، تو جتنے کا کوئی مستحق نکل آیا اسی کے حصے کے بقدر کیا کرے گا؟ مدعى میں وہ رجوع، اس گھر کے اندر رجوع کر لے گا۔ بھائی ثلث گاڑیوں کا کوئی نکل آیا مستحق تو یہ بھی ثلث گھر مجھ سے کیا کر لے گا؟ لے، نصف میں نکل آیا تو نصف لے لے گا، کل آیا تو کل لے لے گا۔ وَقَ اِجَارَتِن، اس کا آتا اوپر بھائی، یہ باب کے شروع ہونے کے بعد تیسری سطر میں آیا تھا، فَالْأَوَّلُ كَبَيْعٍ، صلح مع اقرار کس کی طرح ہے؟ بے کی طرح۔ کَبْ اِن وَقَ عَنْ مَالٍ بِمَالٍ، وَقَ اِجَارَتِن، اور یہ صلح مع اقرار اجارے کی طرح ہے، اِن وَقَ عَنْ مَالٍ بِن مَنْفِعَتِن، اگر یہ کہ واقع ہو کس سے؟ مال کے بدلے منافع سے۔ اشورت التوقیت فیہ، تو اس صورت میں اجارے کی طرح ہے، اور اجارے کے اندر مدت متعین کرنا ضروری ہوتا ہے، تو یہاں پر بھی کیا شرط لگائی جائے گی؟ مدت متعین کرنے کی، یہ معنی ہے فشورت التوقیت فیہ، تو اس میں توقیت کی شرط لگائی جائے گی، وقت مقرر کرنے کی شرط لگائی جائے گی۔ آپ مولانا علامہ صدر الشریعہ بتلا رہے ہیں بھائی، کہتے ہیں اگر اس میں صلاحیت ہوئی، یعنی وہ اگر اس کا اندازہ وقت سے ہوتا ہے پھر تو وقت کی شرط لگائی جائے گی، وقت مقرر کیا جائے گا، اور اگر اس کا اندازہ وقت سے نہیں لگایا جاتا تو پھر وقت کی شرط بھی نہیں ہے۔ مثلا دیکھو، نفع کے طور پر اس کو بدل کیا دے رہا ہے؟ گھر کی رہائش دے رہا ہے، یا ایک دکان میں دے رہا ہوں، اس کے منافع دے رہا ہوں، تو دکان کے منافع، اب اس میں مدت کا پتہ چلنا ضروری ہے بھائی کہ 6 ماہ کے لیے دے رہا ہوں، سال کے لیے دے رہا ہوں یا 10 سال کے لیے، یا اگر اس کا عوض میں کیا کر رہا ہوں، سامان کا اٹھوانا ہے، کیا ہے؟ سامان کا اٹھوانا ہے۔ مثلا بھائی اس نے کہا یہ گھر میرا ہے، میں نے کہا نہیں ہاں بھائی یہ گھر آپ کا ہے، لیکن میں آپ کا کیا کر دیتا ہوں، اس کے عوض منافع کچھ دے دیتا ہوں۔ کیا منافع دیں گے آپ بھائی؟ میں نے کہا بھائی آپ کا وہ فلاں اتنا کروڑوں کا مال فلاں جگہ پڑا ہوا ہے، کہاں پر؟ مثلا پشاور میں آپ کے کروڑوں کا مال پڑا ہے، اس سارے کو میں کہاں شفٹ کروا دیتا ہوں؟ لاہور۔ اب اس کو وہاں سے لے کر یہاں لانے میں ٹرکوں پر کم از کم کتنا خرچ آئے گا؟ فرض کرو 20-30 لاکھ اس پر بھی خرچہ آئے گا، کتنا آئے گا؟
بیس تیس لاکھ رشوت کی بات نہیں کر رہا بھائی ہوتا تو ویسے اس پشاور سے ادھر کی طرف تو اسی طرح ہی ہوتا ہے بھائی. تو مثلا میں منافع دے رہا ہوں لیکن اب اس کے اندر وقت متعین کرنے کی ضرورت ہے, ان منافع کا پتہ وقت سے نہیں بلکہ اس میں تو وہاں سے سامان اٹھائے گا اور یہاں پہنچائے گا بھائی. تو کہتے ہیں انکان البدل منفعتا, اگر بدل جو ہے وہ ایسا نفع ہے, یعلم بالتوقیت, کہ اس کا پتہ کس سے چلتا ہو, وقت مقرر کرنے سے چلتا ہو, کل خدمتی جیسے خدمت ہے کہ یہ میرا غلام آپ کی خدمت کرے گا اتنے عرصے تک, تو دیکھو مدت اس میں ضروری ہے. وسکنا سکنا داری, اور جیسے گھر کی رہائش ہے, بخلاف ما اذا وقع الصلح عن المال علی نقل هذا الشيء منها من هنا الى سما یا من هنا الى سما, بخلاف اس کے کہ جب واقع ہوئی ہو صلح عن ما عن المال, کسے مال سے, کس پر, علی نقل هذا الشيء من هنا الى سما, کہ نقل کرے گا اس چیز کو یہاں سے لے کر وہاں تک منتقل کرے گا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, منتقل کرے گا. وَيَبْطُلُ بِمَوْتِ أَحَدِهِمَا, جی سورت سمجھ میں آئی. تو منافع دو قسم پر ہیں, کچھ کا اندازہ کس سے لگایا جاتا ہے, مدت وقت سے, کچھ کا اندازہ وقت سے نہیں لگایا جاتا. تو جن کا اندازہ وقت سے لگایا جاتا ہے وہاں پر وقت مقرر کرنا ضروری ہے بھائی. وَيَبْطُلُ بِمَوْتِ أَحَدِهِمَا فِي الْمُدَّتِ, اور باطل ہو جائے گا یہ صلح عن اقرار, کیا ہو جائے صلح مع اقرار, کیا ہو جائے گی, باطل ہو جائے گی. بموت احدہما فی مدتی, اس مدت کے اندر دونوں میں سے کسی ایک کی موت سے, اگر بھائی دونوں جن دو کے درمیان صلح ہوئی تھی ان میں سے کوئی ایک بھی مر جاتا ہے, اور صلح کس پر ہوئی تھی, منافع پر, تو یہ عقد کون سا ہوا, اجارہ, اور اجارے کے اندر آپ پڑھ چکے ہیں موجر یا مستاجر میں سے کوئی ایک مر جائے تو اجارہ کیا ہو جاتا ہے, باطل. تو لہذا یہاں پر بھی کیا ہو جائے گا, اجارہ باطل ہو جائے گا بھائی. والآخرانی, اور دوسری دو جو صلحیں ہیں, ای صلح مع سکوت او انکار معاوضت, دوسری دو جو صلح ہیں یعنی صلح مع سکوت اور صلح مع انکار معاوضت, یہ دونوں کیا ہیں, معاوضہ ہیں, فی حق المدعی, کس کے حق میں, مدعی کے حق میں تو معاوضہ ہیں بھائی. اس شخص نے دعویٰ کیا تھا یہ گھر میرا ہے, میں نے انکار کیا, نہیں بھائی یہ گھر تمہارا نہیں, لیکن پھر بھی اسے کیا دے دیے میں نے, پیسے, یا میں نے سکوت کیا, نہ انکار کیا نہ اقرار کیا, اور اسے کیا دے دیے, پیسے دے دیے, تو ان دونوں صورتوں میں وہ کیا سمجھ کر پیسے لے رہا ہے, معاوضہ, کہ یہ جو میرا میں نے دعویٰ کیا تھا, میں اس دعوے میں معلوم ہوا صحیح تھا اور یہ اس گھر کا مجھے عوض دے رہا ہے, تو لہذا وہ معاوضہ ہے, فی حق المدعی, کس کے حق میں, مدعی کے حق میں, لیکن وفی داء یمین وقطع نزاع فی حق الآخری, لیکن دوسرے کے حق میں یہ کیا ہے, قسم کا مدعا علیہ, بھائی میں جو پیسے دے رہا ہوں کیا میں اس لیے دے رہا ہوں کہ یہ مکان اس کا تھا, نہیں مکان تو میرا اپنا تھا, میں تو صرف کس لیے دے رہا ہوں, میں اپنے آپ کو قسم سے بچانا چاہتا ہوں یا جھگڑے کو ختم کرنا چاہتا ہوں, تو یہ یمین کا فدیہ ہے, یا اور جھگڑے کو دور کرنا ہے, ختم کرنا ہے دوسرے کے حق میں. صورت سمجھ میں آئی, تو مدعی کے حق میں کیا ہے, دوسری دونوں صلحوں میں جی وہ معاوضہ ہے, اور مدعی کے حق میں, اور مدعی کے حق میں فدیہ ہے اور قطع نزاع ہے. فلا شفاۃ فی صلح عن دار مع احدہما, اب وہ یہاں مختلف ہوگا مولانا, پہلی صورت میں تو تھا صلح عن دار ہو یا صلح علی دار ہو, دونوں صورتوں میں کیا ہوتا تھا, شفا ہو جاتا تھا, لیکن یہاں اگر شفا صلح عن دار ہو تو پھر شفا نہیں, صلح علی دار ہو تو پھر شفا ہے. دیکھو بھائی ادھر دیکھو, ایک شخص نے میرے اوپر کیا دعویٰ کیا کہ یہ گھر میرا ہے اور میں اس کے ساتھ صلح مع انکار کرتا ہوں یا صلح مع سکوت کرتا ہوں, تو یہ انکار, اور عوض میں اس کو کیا دے دیتا ہوں, گھر ہی دے دیتا ہوں, کیا دے دیتا ہوں, گھر دے دیتا ہوں, تو اب بھائی جو مجھے یہ گھر میرے پاس ہے جس کا اس نے دعویٰ کیا تھا, یعنی مصالحہ عنہ, مصالحہ عنہ, اس کا اس کے
اس نے دعویٰ کیا تھا، تو کیا میں نے یہ گھر دے کر اسے یہ والا گھر لیا ہے، یا وہ جو میں نے اس کو گھر دیا، کیا میں نے اس گھر کے عوض میں دیا ہے یا قسم کے فدیے کے طور پر دیا ہے؟ قسم کے فدیے کے طور پر. تو لہٰذا یہاں پر بہ نہیں پائی گئی. جب بہ نہیں پائی گئی معلوم ہوا اس گھر کے اندر میری ملک نہیں آئی، وہ تو میرے پاس پہلے سے ہی میرے پاس ہے، تھا ہی میرا، میرے پاس ہی ہے. تو اس میں جب ملک نہیں آئی، نئی ملک نہیں آئی، تو اب وہاں پر شفا بھی نہیں ہوگا. شفا تو وہاں ہے جہاں نئی ملک آئے بھائی، تو یہاں کوئی نئی ملک آئی نہیں. تو لہٰذا اب مصالح عنہ جو گھر ہے اس میں تو شفا نہیں ہو سکتا. لیکن میں نے جو گھر اس کو دیا وہ تھا مدعی، اور مدعی جو عوض لیتا ہے، مدعی جو لیتا ہے وہ کیا شمار ہوتا ہے؟ عوض اور معاوضہ شمار ہوتا ہے. تو اس نے جو گھر لیا وہ کیا سمجھ رہا ہے؟ اس کے حق میں وہ کیا ہے؟ وہ اس گھر کا معاوضہ ہے، معاوضہ ہے. تو اس کے حق میں یہ بیع ہوئی، اس نے ایک مکان گویا لے لیا، کیونکہ اس میں اس کی نئی ملک آئی ہے بھائی. تو وہاں پر اب کیا ہو سکتا ہے؟ تو مصالح عنہ میں شفا نہیں ہو سکتا، لیکن مصالح علیہ میں کیا ہو سکتا ہے؟ شفا. تو یہ معنی ہے فلا شفا فی صلح عن دار مع احدہما ای مع سکوت او الانکار، اس لیے شفا نہیں ہوگا صلح عن دار کے اندر مع احدہما ان دونوں کے ساتھ، یعنی مع سکوت یا مع انکار میں کی صلح میں شفا نہیں ہوگا. وتجب فی صلح علی دار، لیکن شفا واجب ہوگا کس کے اندر؟ صلح علی دار کے اندر. کب؟ جب کہ صلح مع سکوت ہو یا صلح مع انکار ہو. لِأَنَّهُ اِذَا صُلِحَ عَنْ دَارٍ، اس لیے کہ جب صلح کی گئی گھر سے، یعنی گھر مصالح عنہ بنا، تو ففی زعم المدعى علیہ، تو مدعی علیہ کے اس گمان کے اندر، انہو لم یتجدد لہو ملکن، اس کو نئی ملک حاصل نہیں ہوئی. وزعم المدعی، جبکہ مدعی یہ گمان، وزعم المدعی لیس بحجتن، بھئی مدعی تو یہ سمجھ رہا ہے مدعی علیہ کی گھر میں ملک نہیں آئی ہے یا وہی ملک ہے بھئی. بھائی اس نے کہا تھا یہ گھر میرا ہے، میں نے سکوت کیا یا انکار کیا اور اس کو ایک اور گھر دے دیا، تو یہ گھر جس کا اس نے دعویٰ کیا تھا، کیا اس میں میری مدعا علیہ جو ہے اس کی ملک نئی آئی ہے یا وہی پرانی ملک ہے؟ ہاں، تو میرا تو یہی گمان ہے کہ اس میں میری پرانی ملک ہے، نئی ملک بھائی یہ تو یہ سمجھ رہا ہے کہ میری پرانی ملک ہے، لیکن مدعی تو کیا سمجھ رہا ہے کہ اس کو کیا حاصل ہوئی ہے؟ گھر تو میرا تھا، وہ میں نے اس کو دے دیا، عوض لے لیا، تو اس کی نئی ملک ہے. کہتے ہیں بھائی اس کا سمجھنا اس کے سمجھنے سے اس پر کوئی اثر، وہ تو اس کا اپنا گمان ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا بھائی. تو کہتے ہیں وزعم المدعی، مدعی کا جو گمان ہے، لیس بحجت علی المدعی علیہ، وہ مدعی علیہ پر حجت نہیں ہے، فلا تجب الشفاۃ، لہذا شفا واجب نہیں ہوگا. وَإِذَا صُلِحَ عَلَىٰ دَارٍ، لیکن جب صلح گھر پر ہوئی، یعنی گھر مصالح علیہ بنا، فَفِي زَعْمِ الْمُدَّعِي، تو مدعی کا یہ گمان ہے کہ اَنَّهُ أَخَذَهَا عِوَضًا عَنْ حَقِهِ، کہ اس نے اس گھر کو لیا ہے اپنے حق کے عوض میں. اس کا کیا گمان ہے؟ مدعی کو میں نے کیا دے دیا؟ گھر دے دیا، تو اس کا کیا، وہ کیا سمجھ رہا ہے؟ یہ گھر اسے کیوں ملا ہے؟ معاوضے کے طور پر ملا ہے جی. فَيُوَاخَذُ بِزَعْمِهِ، تو اس کا مواخذہ ہوگا اس کے گمان کی وجہ سے، اور فَتَجِبُ الشُّفَعَةُ، تو اس میں کیا واجب ہو جائے گا؟ شفا واجب ہو جائے گا. چلیے مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.